मुस्तफा का घराना जनेटा में है, कादरिया आस्ताना जनेटा में। उमर इब्ने खत्ताब, लोगों जरा गौर करो, खलीफतुल मुस्लिमीन है, दूसरे नंबर के खलीफा है, नबी के पहलू में लेटे हुए हैं। हजरत उमर वो है जिसे मेरे नबी ने मांगा था, या अल्लाह उमर को साहिब ईमान कर दे, या अल्लाह उमर को मेरा दोस्त बना दे। लोगों जरा गौर करो, उमर वो है जिसके बारे में आमीना के लाल फरमाते हैं कि आसमान के सितारों के बराबर अगर किसी की नेकियां हैं तो मेरे उमर की हैं। लोगों जरा गौर करो, हजरत उमर वो है आधी दुनिया पर अगर किसी की हुकूमत है तो हजरत उमर इब्ने खत्ताब की है। हजरत उमर वो है कि जिनका नाम सुनते ही शैतान रास्ता बदल देता है। हजरत उमर वो है कि जिनके नाम से शैतान आज भी भाग जाता है। हजरत उमर वो है, लोगों कान खोल के सुनो, लोगों कान खोल के सुनो कि हजरत उमर के बारे में दुनिया के एक मुदब्बिर ने ये कहा था कि अगर मोहम्मद अरबी के पास एक उमर और होता तो पूरी दुनिया में मजहब इस्लाम होता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे वसीयत, हज़रत आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत, फैज़ाने सरकारे मदीना, हज़रत अल्लामा मुफ्ती गुलफाम रज़ा रामपुरी जिंदाबाद। अब मेरी तकरीर शुरू हो रही है, आप सुनिएगा, इंशाअल्लाह आपको मजा आएगा। यहाँ भी झूमेंगे, मरने के बाद अपनी अपनी कब्रों में झूमेंगे इंशाअल्लाह। आपको आवाज साउंड की साफ आ रही है? मोहसिन साहब साफ है आवाज? तवज्जो कीजिएगा आप। अब जरा तवज्जो कीजिएगा एक एक जुमले पर। हजरत उमर की कितनी फजीलत है मैंने बताई। तेरी और मेरी कोई औकात नहीं, मेरे जन्नती होने की कोई जमानत नहीं, तेरे जन्नती होने की कोई जमानत नहीं। मेरी नेकियां कितनी है किसी को पता नहीं, तेरी नेकियां कितनी है किसी को पता नहीं, मगर उमर की नेकी के बारे में आमीना का लाल कह रहा है आसमान के सितारों के बराबर नेकियां है। बात है कि नहीं है? आसमान के सितारों के बराबर नेकियां कौन बता रहा है? मेरा नबी, जिसका एक एक जुमला सच है। दुनिया बदल सकती है मगर नबी का फरमान नहीं बदल सकता। दुनिया अपनी जगह से हट सकती है मगर मुस्तफा ने जो कह दिया वो होकर रहता है। उमर नेक है तो है इसलिए कि नबी ने कहा है ना। कितने गैर मुस्लिमों ने कहा कि अगर एक उमर और होता, एक उमर और, तो पूरी दुनिया में इस्लाम होता। कितने लोगों ने कहा एक उमर अगर और होता तो पूरी दुनिया में इस्लाम होता। लोगों जरा गौर करना, आज जो मतलब दिल से सुनना यार। तकरीरें बहुत सुनते हो, आपने मुझे भी बहुत सुना होगा, लेकिन आज दिल से सुनिए। एक बात जब दिल पे असर कर जाती है इंसान फैसले कर लेता है, जिंदगी बदल जाती है। और जिंदगी जब ही बदलती है कि जब इंसान दिल पे चोट लगती है और कभी दिल से फैसले कर ले। खुदा की कसम जब तक दिल पे चोट न लगेगी, हजार तकरीरें करो, हजार तकरीरें सुनो, कुछ नहीं होता। जब दिल पे चोट लगती है, किसी से तुम्हें तकलीफ पहुंचे, दिली तकलीफ पहुंचे, उस दिन तुम उसके कसद कर लो, आज के बाद तेरी चौखट पे यार मैं कदम नहीं रखूंगा। जिस दिन दिल से तूने ये सोच लिया और उसकी चौखट से गया, हजरात कभी कभी जिंदगियां गुजर जाती है मगर फिर उस चौखट पे नहीं चढ़ता, इसलिए कि दिल से मना करके गया था। हो सकता है कि आज दिल हमारा कह दे कि आज तक मैं शैतान तेरी चौखट पे बहुत आता रहा, मगर आज इस जलसे से वादा करके जा रहा हूं, आज के बाद तेरी चौखट पे नहीं बल्कि रब की चौखट पे जाऊंगा, है ना। तो जिंदगी बदल जाएगी। वो उमर कितना नेक है जिसके बारे में बताना, मगर उमर की जिंदगी सुनो लोगों, जरा उमर की जिंदगी सुनो। हजरत उमर ने एक शख्स को बुलाया, शख्स को बुला के हजरत उमर ने फरमाया मैं तुझे एक काम दे रहा हूँ, मैं तुझे एक जॉब दे रहा हूँ, तुझे एक काम करना है, तुझे मेरा काम कंटिन्यू रोजाना करना है, और जब महीने की 30 तारीख आया करे तो तू अपना तनख्वाह लेके चला जाया कर, अपना वजीफा लेके चला जाया कर। हजरत उमर की बारगाह में वो गरीब शख्स आया, कहने लगा हुजूर कौन सा काम है मुझे बताइए, क्या कहीं पहाड़ तोड़ना है, कहीं जमीन का सीना चीर के पानी निकालना है, मुझे क्या करना है, या मुझे जंगलों में जाकर लकड़ियां काटना है। हजरत उमर ने फरमाया ना तुझे लकड़ियां काटना है, ना पहाड़ तोड़ना है, ना जमीन का सीना चीरना है, तेरा एक काम है, बिला नागा तू रोजाना मेरे पास आया कर, और मेरे पास आने के बाद रोजाना मेरे कान में आके कह दिया कर उमर जरा जिंदगी संभल के गुजार। एक दिन
بس ایک کام کیا کر, کہا روزانہ میرے کان میں آ کے یہ کہہ دیا کر کہ عمر زندگی ذرا سنبھل کے گزار, ایک دن مرنا بھی ہے. توجہ فرمائے, توجہ فرمائے میرے بھائی, چائے ان کے لیے آئیے, یہ پئیں گے آپ, توجہ فرمائیے. عمر زندگی ذرا سنبھل کے گزار, ایک دن مرنا بھی ہے. ایک دن کیا کرنا بھی ہے, بس مجھے میری موت کی یاد دلا کے جایا کر, اور روزانہ آ کے موت کی یاد دلا کے چلے جایا کر, اور ہر مہینے کی 30 تاریخ کو اپنی تنخواہ لے جایا کر. ہائے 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 یار, موت سے کتنے ان لوگوں کی موت کی تیاری کرتے تھے وہ, کہیں میں غافل نہ ہو جاؤں موت سے, روزانہ یاد دلایا کر مجھے کہ عمر مرنا ہے. ہم کتنے غافل ہیں موت سے, عمر مرنا. اب وہ روزانہ آتا, کام بڑا آسان تھا, آتا عمر کے پاس بیٹھتا اور آ کے کہتا عمر زندگی ذرا سنبھل کے گزار, ایک دن تجھے مرنا بھی ہے. روزانہ, اور مہینے کی 30 تاریخ کو اپنی تنخواہ لے جاتا. ایک دن حضرت عمر آئینہ دیکھ رہے تھے. سنو کیا دیکھ رہے تھے؟ آئینے میں عمر کو اپنا چہرہ نظر آیا. حضرت عمر کو جب چہرہ نظر آیا تو عمر کو اپنی داڑھی میں ایک بال سفید نظر آیا. کیا نظر آیا؟ لوگوں ذرا غور کرنا. آپ سوچتے ہو مریں گے, کب مریں گے یار, بڑھاپے میں کریں گے, یہ کریں گے, جب کریں تو کیا پتا کب کرے گا. ذرا سن یار, عمر کی زندگی سن, جس کی نیکیوں کی ضمانت آمینہ کا لال لے رہا, اس عمر کے بارے میں سن یار. جو نبی کے پڑوس میں پہلو میں لیٹا, اس عمر کے بارے میں سن یار. میرے عمر نے آئینہ دیکھا, بال داڑھی کا سفید نظر آیا. حضرت عمر آئینے کے سامنے سے ہٹے, آنکھوں میں آنسو. اتنے میں وہ آ گیا ڈیوٹی والا, عمر کے کان میں آ کے کہنے لگا عمر تجھے مرنا بھی ہے. حضرت عمر نے فرمایا تو آج کے بعد اپنا حساب کر لے, آج کے بعد مجھے موت کی یاد دلانے نہیں آنا. حساب کر لے اور حساب کر کے اپنا پیسہ لے جا, آج کے بعد موت کی یاد دلانے نہیں آنا. جلدی پلاؤ اور جلدی چلے جاؤ. تقریر ہو رہی ہے نا, بات سمجھو. ایک ایک جملہ بھی ڈراپ ہوتا مجھے تکلیف ہوتی ہے, میری ذمہ داری ہے. دیکھیے تقریر کرنا میں کر کے چلا جاؤں, آپ اس کو نہ سمجھیں نہ سمجھے تو کوئی مزہ نہیں آئے گا, اور اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. ٹھیک ہے, بڑی محبت سے مجھے بلایا صاحب خانہ نے, میں بڑا لمبا سفر کر کے آیا, اور آپ مجھ سے کچھ فائدہ نہ حاصل کر پائے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. حضرت عمر نے اسے کیا کہا, اپنا حساب کر لے, آج کے بعد نہیں آنا. ایک بات بتاؤں, آپ کی کہیں جاب لگ جائے اور کام بہت آسان ہو, وہ جاب چھوٹے, تکلیف ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بہت آسان کام ہو, کچھ کرنا نہ ہو, اور خالی مہینے میں آپ کو تنخواہ ملتی رہے, تو اس سے اچھی جاب کیا ہوگی؟ اس کی بھی جاب میں کوئی محنت نہیں تھی, خالی کیا کرنا تھا اسے, خالی آنا تھا اور آ کے کیا کہنا تھا, عمر بولو یار ذرا, موت آنی ہے. بس اتنی بات بھی تم کو یاد نہیں ہے کیا, عمر مرنا ہے کتنے, اور یہ کہہ کے وہ گھر چلا جاتا. کتنا آسان کام تھا, بولو تھا کہ نہیں تھا. مہینے کی 30 تاریخ کو تنخواہ لے جاتا. لیکن جب عمر نے منع کیا تو اس کو بڑا جھٹکا لگا, یار اتنی اچھی ڈیوٹی, اتنی اچھی جاب میری چھوٹ رہی ہے. کہنے لگا عمر کیا کوئی اور رکھ لیا یہ کام کرنے کے لیے؟ حضرت عمر نے فرمایا نہیں, کوئی اور نہیں رکھا, کسی کو رکھتا تو تجھے کیوں ہٹاتا. کہنے لگا پھر عمر کیا بات, میں تو روزانہ ٹائم پر آ کر آپ کو موت کی یاد دلاتا ہوں, میں تو کوئی چھٹی بھی نہیں کرتا. کہیں جاب کرتے ہو, ایک ہفتے میں چھٹی ہوتی ہے نا, میں تو عمر کوئی چھٹی بھی نہیں کرتا. میں تو ہفتے میں 30 دن, ہفتے میں 7 دن, مہینے میں 30 دن آتا ہوں, سال میں 365 دن آتا ہوں, پھر مجھے کیوں چھٹکارا دیا جا رہا ہے؟ عمر نے فرمایا سن, آج میں نے آئینہ دیکھا, آئینے میں مجھے اپنی داڑھی کا بال سفید نظر آیا. میرے داڑھی کے بال نے مجھے جھنجھوڑ کے کہا عمر کدھر جا رہا ہے, اب کچھ نہیں آئے گا, صرف تیرے پاس موت آئے گی, اس لیے کہ بڑھاپا آنے لگ گیا ہے. جو کام تو کرتا تھا وہ کام وہ داڑھی کا سفید بال کرنے لگ گیا ہے. جب میں آئینہ دیکھا کروں گا, وہ سفید بال مجھے موت کی یاد دلایا کرے گا. اس لیے کہ بچپن کے بعد جوانی آتی ہے, اور جوانی کے بعد بڑھاپا آتا ہے, بڑھاپے کے بعد صرف موت کا موسم آتا ہے. حالانکہ بچپن میں بھی موت آتی ہے, جوانی میں بھی آتی ہے, مگر انسان کو ایک انداز ہوتا ہے کہ یار بچپن کے بعد ہو سکتا ہے جوان ہو جائے, جوان کے بعد ہو سکتا ہے بوڑھے ہو جائے, لیکن بوڑھے کے بعد کچھ نہیں ہونا, صرف موت آنا ہے. حضرت عمر نے فرمایا یہ داڑھی کا سفید بال
صرف مجھے میری موت کی یاد دلائے گا۔ او لوگوں، اب تو عمر ابھی بڑی کم ہو گئی، پہلے کے لوگ 100 200 سال جیتے تھے، اب ہماری عمر کتنی ہے؟ 50 60 سال میں لوگوں آدمی کی عمر مکمل ہو کے چلی جا رہی ہے۔ او میرے بھائیو، توبہ کرو، توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہے، اللہ نے تمہیں مہلت دی ہے، اگر آج بھی تم نے توبہ کر لی تو رب تمہیں بخشو میں شمار کر دے گا۔ اور توبہ اگر کتنے بھی تمہارے گناہ ہیں اور تم نے توبہ کر لی تو لوگوں اللہ تمہارے سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر گناہ ہے تو جب بھی معاف کر دے گا، جب بھی معاف کر دے گا۔ لیکن کرو، یہ مت سوچو کروں گا، کیا پتا اس سے پہلے موت آ جائے، کر لو، آج ہی کرنا ہے۔